بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد. شاہ دنجانی کا شاہ دنجانی لاہور بنی سے آپ سے مخاطب ہوں. میں اپنے محلے میں جب بھی لاہور بنی آ چکا ہوں اور اس ماہ میرا ایک غیر معمولی طویل قیام یہاں پہ رہے گا. 21 اپریل سے لے کے 30 اپریل تقریباً 10 دن میرا لاہور بنی قیام ہے. وہ بہن میں جو کسی بھی روحانی اسٹورجیکل سلسلے میں رہنمائی لینا چاہیں جو نیچے نمبر آ رہا ہے ٹائم لے کے مل سکتے ہیں. یہ مہینے بڑے خاص چل رہے ہیں اپریل مئی کے صدقات کے طالب ہیں، چونکہ اپریل میں مریخ اور زحل کا قران ہوا، بہت ہی خراب قران تھا اور اس کے اثرات آپ دیکھیں کہ ایران اور اسرائیل کی وار کا آغاز اس میں ہوا، اور اس کے بعد انگارہ یوگ لگ رہا ہے، یہ مئی کو لگ رہا ہے اور میرے سامنے یہ اس میں ستاروں کی پوزیشن کھلی ہوئی ہے. یہ 19, 20, 21 مریخ اور راہو کا قران ہو رہا ہے اور یہ آبی برج میں ہو رہا ہے، تو سمندر کے اندر یہ جو جنگ و جدل کے معاملات ہیں یہ بڑھ سکتے ہیں. بہرحال یہ خراب ستاروں کے اثرات بہت ہی برے ہوتے ہیں. یہ عموماً 3 برج چھوڑ کے کم از کم 9 زوڈک سائن پہ یہ اثرات دیتے ہیں. صدقہ اور خیرات جو ہے یہ ضرور دیں. اس کے لیے آسان صدقات ہیں کہ آپ وائٹ رنگ کی چیزوں کا صدقہ دے سکتے ہیں. وائٹ رنگ کی چیزیں بہت ساری ہیں، چاول کا ٹوٹا ہے، دودھ دہی مکھن، انڈے ڈبل روٹی اور آٹا میدا سوجی، اور وائٹ کپڑے کا صدقہ بھی بطور کفن دیا جا سکتا ہے. بٹیا بچیوں کو چادریں وائٹ دی جا سکتی ہیں، خواتین کو چادریں دی جا سکتی ہیں. الغرض کوئی سفید رنگ کا صدقہ دیں آپ کے لیے بہت اچھا ہے. اور یاد رہے کہ میں اپنے ماہانہ بجٹ پہ لاہور منڈی آ چکا ہوں اور میرا قیام یہاں 21 سے 30 اپریل رہے گا. وہ بہن بھائی جو کسی بھی روحانی اسٹرالوجیکل سلسلے میں رہنمائی لینا چاہیں جو ٹائم نیچے نمبر آ رہا ہے ٹائم لے کے مل سکتے ہیں. اس کے علاوہ ہمارا اپریل کا رسالہ بھی دستیاب ہے، اس کی پی ڈی ایف فائل منگوا سکتے ہیں. اور مئی کا آئینہ قسمت بھی جناب ہمارا شائع ہو چکا ہے اور اس کی اشاعت کے مسلسل 77 ایئرز ہو چکے ہیں، اور اس کے بعد انشاءاللہ اسی سال ہم اپریل کے بعد اس کو 78 ایئرز میں چلے جائیں گے، اس کی ابتدا ہو جائے گی. اس تازہ شمارے میں ہم نے حاضرات پہ ایک نئی میرے ادارے کی بک آئی ہے، جہاں حاضرات نام سے ظاہر ہے کہ اس میں ایک حاضرات کا ایک دنیا بند ہے، ایک جہان بند ہے. وہ لوگ جو کوئی بھی کسی روحانی اسٹرالوجیکل دلچسپی کے علاوہ روحانیت میں حاضرات میں آپ نے اکثر دیکھا کہ لوگ باتیں کر رہے ہوتے ہیں کہ جناب ہمیں غیب سے یہ بات ملی، ہمیں یہ بات ملی، ہمیں شیشے میں دیکھا، ناخن پہ دیکھتے ہیں، کاغذ پہ وہ نقش بنا کے دیکھتے ہیں. آسان آسان اس میں عملیات دیے ہوئے ہیں، اور میرے ادارے نے پاکستان میں سب سے زیادہ حاضرات کے عملیات پہ کام کیا. ہمارے ادارے کی نصف درجن کتابیں ہیں، ان سے بھی فیض یاب ہو سکتے ہیں. تو اس تازہ شمارہ میں کوئی اس کے خاص خاص عملیات ہم نے شامل کیے ہیں، اس کی پی ڈی ایف فائل بھی دستیاب ہو جائے گی. اور تازہ شمارہ 1 مئی سے تو مارکیٹ میں ہم پی ڈی ایف فائل دیں گے، لیکن اس کی بازار میں یہ ہارڈ کاپی دستیاب ہے، اس سے فیض یاب ہو سکتے ہیں. اور یاد رہے کہ میں اپنے ماہانہ بجٹ پہ لاہور پنڈی رہوں گا، میرا 21 سے 30 اپریل قیام رہے گا. وہ بہن میں جو کسی بھی روحانی اسٹرولوجیکل سلسلے میں لال میں لینا چاہیں جو نیچے نمبر آ رہا ہے ٹائم لے کے مل سکتے ہیں. آپ سے ملاقات کا سلسلہ جاری رہے گا. خدا حافظ.